اور مسلمان ہے پر طاقت ایمان ہے، کمزور مسلمان ہے پر طاقت ایمان ہے، ایمان کی حرارت سے گھر ان کا جلا دیں گے، ایمان کی حرارت سے گھر ان کا جلا دیں گے، یہ ان کی حکومت ہے، یہ ان کا زمانہ ہے، یہ ان کی حکومت ہے، یہ ان کا زمانہ ہے، ایک وقت وہ آئے گا ہم ان کو دکھا دیں گے، ایک وقت وہ آئے گا ہم ان کو دکھا دیں گے، آپس میں اخوت گر باقی جو رہے مشکور، آپس میں اخوت گر باقی جو رہے مشکور، ان فرقہ پرستوں کو ہم جڑ سے مٹا دیں گے، ان فرقہ پرستوں کو ہم جڑ سے مٹا دیں گے، بابر تیری مسجد میں ہم پھر سے آزادیں گے، اب ظلم کے طوفان کو